والصلاة والسلام على رسول الله مع في او أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قالت ربي يكون لي ولد ولم يمسسني بشر قال كذلك الله يخلق ما يشاء اذا قضى امرا فانما يقول له فلم کتابہ ولحکمتا ولطوقہ ولجید کہا مریم نے رب احمد رب انا یقون ولد مجھے بیٹا کیسے ہو سکتا ہے بلا نہیں ہم سے اس میں بشر حالانکہ مجھے کسی نے ہاتھ تک نہیں لگایا اولا اللہ تعالیٰ نے اسی طرح اللہ کرتا ہے کیا ہلکم شاہ جیسے چاہتا ہے پیدا کرتا ہے خدا صبح جب اللہ تعالیٰ کسی معاملے کا ارادہ فرما لے فیصلہ فرما لے تو ان نام تو صرف یقون وہ کہتا ہے لگو اس کام کے لیے جس کا وہ ارادہ فرماتا ہے کن ہو جا وہ ہو جاتا ہے اللہ نے تو صرف اتنا جملہ بولنا ہے ہو جاتا تو وہ ہو جاتا بجو المحل کتاب اللہ نے اس السلام کو یعنی اس بچے کو کتاب سکھائی لکھنا سکھایا و حکمت سکھائی و توات سکھائی ول اور انجید سکھائی بات ہماری چل رہی تھی کہ فرشتہ مرگن کے پاس آیا اور اس نے آ کر کہا کہ اللہ آپ کو ایک بیٹا دے گا جس کا نام بن مریم ہوگا اب فوراً جیسے ہی فرشتہ نے یہ خوشخبری سنائی تو مریم جو تھی وہ اپنے رب کی طرف متوجہ ہوئی کہا اے اللہ اللہ یا کن کی غلط مجھے بات کیسے ہوگی یہ ہوتے ہیں اللہ والے لوگ فوراً اللہ کی طرف متوجہ ہونے والے کوئی بھی اہم معاملہ فوراً اللہ کی طرف متوجہ اب وہ جانتی تھی جبرائیل اپنی طرف سے بات نہیں کر رہا اس کو رب نے بھیجا اس لیے اس نے جبرائیل سے بات نہیں کی نے رب سے کیا یہ کیسے ہوگا اچھا اس کا مطلب تعجب اس بات پہ نہیں تھا کہ یہ ہونا ناممکن ہے تعجب اس بات پہ تھا کہ کیسے ہوگا یہ ویسا ہی جملہ ہے جیسے ابراہیم علیہ السلام نے بولا تھا کئی تبخیل باؤں پہلا تو مردوں کو کیسے زندہ کرتا ہے اب اس کا مطلب یہ نہیں تھا کہ ابراہیم علیہ صاحب السلام کو اس بات پہ یقین نہیں تھا یقین تھا لیکن ہوگا کیسے نے کہا میں بشر اصول تو یہ ہوتا ہے کہ مر اور عورت کا ہو اولاد ہوتی ہیں یا عورت بدکار ہو تو اولاد ہوتی ہیں تو سورہ مریم کے اندر وضاحت موجود ہے کہ انہوں نے کہا غلام یم بشر ولم بگیا نام بدکار ہوں نام نقاح ہوا ہے تو مجھے اولاد کیسے ہوگی تو یہ تو نہیں ہو سکتا جو جس طرح کا روٹین چل رہی ہے دنیا داری کی اس میں تو ایسا نہیں ہوتا تو اللہ تعالیٰ نے آگے کے سے جواب دیا اعلی کدال قلعہ جب اللہ چاہتا ہے تو اللہ کر دیتا ہے اعلی قدال یا پھر حکمائف کہ اللہ تو ایسے ہی کرتا ہے اللہ جب دینے پہ آتا ہے نا تو پھر دنیا دنیا کے سارے اسباب کہتے ہیں یہ کام نہیں ہو سکتا اللہ فرماتے ہیں اب تو ہم نے کرنا ہے یہاں تو اللہ کی قدرت ہے کہ دنیا داری کے لحاظ سے نہیں ہو سکتا لیکن اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہم اس کو بھیجیں گے ہم اس کو پیدا فرمائیں گے تو یہ وہی بات ہے جو پیچھے بھی ہم پڑھا ہے کہ اللہ اسباب کا محتاج ہے اللہ نے جب کسی کو دینا ہوتا ہے نا اللہ نے یہ نہیں دیکھتا کہ سبب موجود ہے کہ نہیں موجود بہت بہت سارے لوگ آج معاشرے گئے تھے یہ ان کے لیے بہت بڑا سبب ہے مولا ہوتی ہیں میموں کے پاس جا رہے ہیں کانوں کے پاس جا رہے ہیں میں کسی بزرگ کے پاس جا رہے ہیں کوئی اولاد نہیں ہو رہی اولاد نہیں میری مچھر نہیں ہے میں خود آپ بھی لوگ جانتے ہوں گے میں بھی جانتا ہوں اولاد نہیں ہے نہ کوئی حکیم چھوڑا نہ کوئی ڈاکٹر چھوڑا نہ کوئی بزرگ چھوڑا کوئی ایک بندے سے میں نکالا جاتا بچے میں بھی گئے ہوتا نہیں اتنے سال ہو گئے ہیں اولاد کے لیے پوری دنیا کا پورے پاکستان کا چکر لگا رہا ہے تو بڑے سے بڑا مل جائے اولاد نہیں رہی اولاد نہیں رہی اولاد نہیں اپنے مسجد میں بھی آیا رات تو اللہ دیتا ہے جو خالق دیتا ہے اس کے پاس جاتے نہیں ہیں اس کو چھوڑ کر سب کے پاس جا رہے ہیں حکیموں کے پاس جا رہے ہیں ڈاکٹروں کے پاس جا رہے ہیں لوگوں سے دعا کروانے جا رہے ہیں جا لیکن جو خالق دینے والا اس کے پاس اس کو نہیں مناتے ہیں جو رب ال ہوا ہے اس کو مناتے نہیں ہیں پورے ملک کا چکر لگا رہے ہیں تو یہ ہے قال قدعلی کلّہ یا اللہ کا انداز دیکھی فال اللہ علی اللہ تو ایسے دیتا ہے جب وہ ارادہ کر لیں اراقہ امر الطینہ نا یسوع اللہ صاحب کو وہ ارادہ کرتا ہے اس میں تو کہنا ہے کون ہو جا اللہ کو کسی کام کرنے کے لیے کوئی بہت بڑی چیز کی ضرورت نہیں ہے اللہ تعالیٰ سمجھے کون ہو جا تو ہو جاتا ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ نے اولاد دی انہوں نے پیڑ سے رحم نکالا ہوا تھا اللہ جب دینے پہ آیا اللہ نے پہلے رحم پیدا کیا اس کے اندر پھر اولاد پیدا کر تو جب اللہ نہیں دیتا تو نہیں دیتا اس لیے اصل بات یہ ہے کہ اللہ کو منانا ہے اللہ جس دن مان گیا اللہ دے گا اللہ صبح پھر سارے ڈاکٹر کہتے ہیں نا ہو نہیں سکتا بھی جب اللہ نے دینا ہے تو پھر ہو بھی جانا ہے اللہ سلوا خود کا خود پیدا فرما دیتا ہے اس لیے اصل چیز ہے اللہ کو منانے کی اللہ کو منانے کی دیکھیں ابراہیم علیہ اللہ یہ یہی وہ تو ہوتا ہے یہی وہ یقین ہے اللہ تعالیٰ کے ذاتی اصل چیز یہ ہے کہ ہمارا توکل اللہ کے ذات پہ کم ہے یا بعض لوگوں کا حل ہے وہ حدیث کے تحت حد اگر ہمارا توکل اللہ پہ مضبوط ہو جائے اللہ ویسے دیتا ہے جیسے پرندوں کو نظر دیتا ہے نہ کوئی پرندوں کی فیکٹری ہے کچھ بھی نہیں ہے کوئی کوئی سبب نہیں ہے لیکن کھاتے ہیں جب دنیا داری کے سارے دروازے بند ہو جائیں کوئی راستہ مل نہیں رہا ہو اس وقت جب انسان اللہ کی ذات پہ یقین کر لیتا ہے بھروسہ کر لیتا ہے تب اللہ ہے ابراہیم علیہ السلام آگ کے اندر جا رہے ہیں دنیا کے سارے سبب کہہ رہے تھے کہ آگ میں جا رہے ہیں جل جائیں گے انہوں نے وہاں کہا حص اللہ علیہ اللہ کے مجھے اللہ کہا کیا اللہ نے وہاں سے بچایا بخاری کی حدیث ہے نبی علیہ السلام کو بتایا جا رہا ہے کہ مشرف سارے آ مدینہ پر چڑھائی کرنے کے لیے سارا کفر اکٹھا ہو کے آ گیا تو اللہ مضبوطی پکر آنے تو اللہ کافی دنیا ساری زور لگا لے جب انسان اللہ کے ساتھ اپنا رشتہ مضبوط کر لیتا ہے پھر دنیا کچھ نہیں کر سکتے سارے دروازے بند ہو گئے موسیٰ علیہ السلام وسلم کھڑے ہیں آگے سمندر ہے پیچھے گراؤں ہیں انہوں نے کہا اے موسا انا لمبا کون پکڑے گئے کہا انا ربی اِنہ ماہی ربی صحیح میرے ساتھ میرا رب ہے تو جب سارے دروازے بند ہو جائیں اس وقت جب انسان اللہ کو پکارتا ہے نا اللہ پر یقین اس کا کم نہیں ہوتا کمزور نہیں ہوتا پھر اللہ مدد ضرور کرتے تو سارے اسباب اسباب تو ہے کوئی نہیں اللہ ہوگا کیسے اعلیٰ قدا نک اللہ قدال قدا نک اللہ یقین نمائشہ اللہ ایسے دیتا ہے ادا اللہ امر ادنا محفوظ اللہ قرآن فیا اللہ نے کہنا ہو جا تو وہ ہو جاتا ہے تو سورہ مریم کے اندر ہے اللہ تعالیٰ چمرا ہوا علیہ ہائی اور یہ مجھ پر آسان ہے یعنی دیکھیں آپ اللہ تعالیٰ فرما رہے بغیر باپ کے اور تعالیٰ کمرہ مجھ پر آسان ہے کوئی مشکل نہیں ہمارے یہاں تو اسباب بھی موجود ہیں ماں بھی موجود ہے باپ بھی موجود ہے اسباب ہیں تو پھر اللہ کے لیے مشکل ہوگا اللہ فرمائے اسباب نہ بھی ہو وہ علیہ ہائی جین مجھ پر آسان ہے اس لیے موسم بھائیوں کو ضرورت ہے اللہ کو منانے کی اور اللہ پر یقین کرنے کی اللہ پر غربا کرنے فیغالیہ محمد کتاب الحکمہ اور تو اول انجیل اچھا اس علیہ السلام اسلام کو کمال درجے کا یہ موجودہ کام تھا ایک تو وہ لکھنا جانتے تھے دوسرا اللہ تعالیٰ نے انجیل دی تھی اور تیسرے نمبر پر وہ تورات کے بھی ماہر تھے یہ تین چیزیں اور پھر چوتھے نمبر پر وہ پیچھے حملے کا پڑھی و اکلیم الناس المحد کہ وہ بات کرنے کے بڑے ماہر تھے یہ چار چیزیں اللہ تعالیٰ نے دی تھیں بولنے کی صلاحیت دی تھی لکھنے کی صلاحیت بہت طور پر تھی اور انجیل تو اللہ تعالیٰ نے آسمانی کتاب دی ہی دی تھی سات طورات سے بھی مہارت تھے یہی وجہ تھی کہ بڑے بڑے یہودی ان کے سامنے آ کر بے بس ہو جاتے کسی بھی یہودی عالم میں اتنی طاقت سکت نہیں تھی کہ وہ علیہ السلام کے سامنے آ کر بات کر سکتے انہوں نے تو تورا ساری تحریر کی ہوئی تھی وہ کہتے تھے عوام کو کیا پتا ہم نے تو ساری تورا مٹا کے رکھی ہوئی ہے لیکن عیسیٰ علیہ اسلام کو موجزانہ طور پر اصل طورات یاد ہیں وہ جو موسیٰ علیہ صاحب السلام کو اللہ تعالیٰ نے دی تھی نا موجزانہ طور پر ان کے دل کے اندر محفوظ تھی عیسیٰ علیہ السلام اسلام زبانی حوالے دیتے تھے ہمیں یہ طورات کے اندر بھی لکھا تھا تم نے یہ بدلا نہیں ہے اب اس لیے تو انہوں نے قتل کرنا چاہا تھا اس طرح کا کہ یہ بندہ جو ہے نا یہ ہمیں لے گیا ہم اتنے سالہ سال سے جس چیز کو چھپاتے ہیں یہ ظاہر کر دیتا ہے اسے پتہ چل جاتا ہے اس لیے اس کا حال یہ ہے کہ اس کو قتل کرو مجرمہ کتاب علیکم آپ دیکھیں اللہ نے تورات بھی دی لکھنا بھی دیا پڑھنا بھی دیا انجیل بھی دی بولنے کی صلاحیت بھی دی اور دنیا داری کے لحاظ سے اسباب یہاں پر بھی نہیں ہیں ہم کہتے ہیں اچھا بچہ یتیم ہے اب یہ کیسے پڑھے گا ہم اسباب کے پیچھے بھاگتے ہیں اصل میں مسئلہ ہمارا یہ ہے ٹھیک ہے اسبق بھی ہونا چاہیے لیکن اللہ کی ذات پر... اللہ بھی اللہ بھی تو ہے نا پو... پر ذات بھی ہے ہم کہتے ہیں بچہ بہتو... اس کا باپ ہوگا کہ پڑھے گا کیسے یہ باپ ہے وہ تو غریب ہے یہ پڑھے گا کیسے اس کو کام پہ لگا دو ابھی آپ ہاں کوشش تو کریں ہمارا کام ہے کوشش کرنا تعلیم دینا پڑھانا سینہ کھولنا سینے کے اندر علم کا نور ڈالنا یہ اللہ کا کام ہے اللہ نہیں ہوا کہ اللہ سکھا رہے ہیں اللہ فرما ہیں ہم نے سکھائی ہم نے تورا بھی سکھائی انجید بھی سکھایا لکھنا بھی سکھایا پڑھنا سکھایا بولنا سکھایا اللہ دیتا ہے اس لیے یہ یہ دماغ میں نہ ہو کہ میں غریب ہوں یا میں خرچہ فول نہیں کرتا آج کل تو تعلیمی ادارے مفت بھی بڑی تعلیم دے رہے ہیں آپ کا کام ہے اپنے اپنے لحاظ سے جتنی اللہ نے طاقت ہمت کوشش دی ہے محنت کریں اپنے بچوں کو محنت کروائیں علم دینا علم کا نور دینا علم کا سمندر دینا علم کی صلاحیت دینا سینہ کھولنا حافظہ کھولنا یہ اللہ کا کام ہے محنت کرنا دعا کرنا ہمارا کام ہے کم از کم اپنا کام تو کریں کم از کم انسان اپنا دیکھیں نبی علیہ سعود اسلام نے اسباب اختیار کرنے سے منع نہیں کیا نبی علیہ صاحب السلام سے پوچھا کہ اللہ کا سور اونٹ کا گھٹنا باندھ کر بھروسہ کریں یا کھلا چھوڑ کر بھروسہ کریں تو میں اونٹ کا گھٹنا باندھ کر بھروسہ کروں اب آپ یہی واقعہ جو, جو مریم علیہ صاحب اسلام کا واقعہ ہے اس پر تھوڑا سا غور کریں سورہ مریم کے اندر ہے جب وہ ان کے پیٹ کے اندر حمل ہوا نہ بچہ ہوا تو وہ چلے گی وہاں باہر چلے گی اب آپ دیکھیں صنف نازک عورت کی ذات اس کے پیٹ میں بچہ ہو اور زیادہ کمزور ہوتی ہے اب کچھ کھانا تھا تو اللہ نے کیا حکم دیا کھجور کا تنا بحثی علیہ کی بجے نقل آ اس کو حرکت دو اب اللہ ویسے بھی کھجوریں دے سکتا اب اللہ ایک کمزور انسان کو جو جس کے پیٹ کے اندر بچا ہے ہے بھی کمزور ہے اور اللہ کیا فرما رہے ہیں اس کھجور کے تنے بھی زہر دنیا داری کے لحاظ سے دیکھیں بھی کمزور انسان کھجور کا تنا اتنا مضبوط ہوتا ہے اس کو حرکت دے تو وہ تو ہلے گا ہی نہیں بندہ تو سوچے گا یار میرے ہلانے سے کیا ہوگا اس نے کون سا ہل جانا اتنا مضبوط نہ ہوتا ہے کھجور کا ہم تو یہی سوچتے ہیں یار میرے کرنے سے کیا ہوگا اب مریم بھی اگر دنیا داری کی سوچ سے سوچتی تو میرے ہلانے سے کیا ہوگا میں کمزور بھی ہوں طاقتور بھی نہیں ہوں تو میرے ہلانے سے کیا ہوگا اللہ نے کہا نہیں کام کرو تھوڑا سا ہلاؤ ہاتھ ہلاؤ اس کو ہلایا کھجوریں گے, گے اب ہمارا کام ہلانا ہے ہم یہ نہ سوچیں کہ میرے ہلانے سے کیا ہوگا یا میرے کرنے سے کیا ہوگا ساری دنیا خراب ہے میرے کرنے سے کیا ہوگا آپ اپنی ذمہ داری ادا کریں بس میں میرے اندر اتنی طاقت ہے میں اتنا کر سکتا تھا میں نے اپنی ذمہ داری پوری کر دی آگے کام کرنا اللہ تعالیٰ کا کام ہے تو یہاں پہ ایسے ہی ہے غزوہ اہد کے موقع پہ ٹھیک ہے نا وہ جب مشرقین مکہ نے پلٹ کر حملہ کیا ستر صحابہ کرام شہید ہو گئے ستر سابق رام شہید ہو گئے جب ابو سفیان گیا نا واپس تو تھوڑا سا آگے جا کر نا اس نے سوچا ساتھی نے مشورہ دیا اسے اس نے مشورہ یہ دیا کہ اگر ہم پلٹ کر دوبارہ حملہ ایک اور کر دیں نا مسلمان سارے ختم ہو جائیں اب ابو سفیان واپس آ رہا ہے مسلمانوں پہ حملہ کرنے اب دوسری طرف آپ دیکھیں مسلمان وہ مسلمان جن کے ستر شہید ہیں سارے زخمی ہیں آپ علیہ صاحب السلام, السلام نے حکم دیا ہم نے مشرقین مکہ پہ تعاقب کرنا ہے واپس پلٹ کے جانا ہے حملہ کرنا ہے اور حکم دیا صرف وہ ساتھی میرے ساتھ چلیں گے جو خود کے اندر شریف تھے نئے لوگ نہیں آئیں گے اب وہ زخمی ہے کسی کے بازو پہ زخم کسی کی ٹانگ پہ زخم کسی کے سر پہ زخم اسی طرح واپس اب انہوں نے یہ نہیں کہا جی اب تو ہم تو مارے ہوئے ہم تو پہلے ہی زخمی ہیں نہیں حکم ہو گیا جو ہمارے حصے کا کام ہے ہم کریں مسلمان جب تھوڑا سا واپس ہوئے نا اب اس کو کسی نے جا کر بدلا دیا وہ واپس آ رہے ہیں حملہ کرنے کے لیے جب مغل مسلمانوں کے حوصلے دیکھے بھاگت آئے اب تھوڑا سا کچھ کیا تو بھاگے جب کہتے اچھا آ رہے ہیں مدینے کو بھاگو انہوں نے تو ٹرائی کرنی کری انسان کا کام ہے اپنی اپنے طاقت جنہیں جتنی اللہ نے طاقت دی ہے اپنے طاقت کام کرے اور بھروسہ اللہ کے ذات پر رکھے یقین انسان کی سب سے بڑی غلطی یہ ہے کہ اللہ کی ذات پہ یقین ختم ہو جائے یہ غلطی انسان کو کبھی نہیں کرنی چاہیے مایوس نہیں ہونا چاہیے باقی تو کمیاں کمیاں انسان کے اندر ہیں میں یہ سمجھتا ہوں سب سے بڑی غلطی یہ ہوتی ہے ہماری کہ ہم اللہ کی ذات پہ بھروسہ ختم کر دیتے ہیں یا کم کر لیتے ہیں یقین ہمارا کمزور ہو جاتا ہے اللہ کے ذات پہ یقین کمزور نہیں ہونا چاہیے دنیا کے سارے اس ختم ہو جائیں تب بھی اللہ دینے پر قاضر ہے اللہ کے ساتھ اپنا سا تعلق ہمیں مضبوط کرنا ہے اللہ کو یاد رکھنا ہے جتنا اللہ کے ساتھ تعلق مضبوط ہوگا اللہ کی اتنی مدد آئے گی تو آپ بتاؤں